बच्चियों के रिश्तों को भी जादू कर देते हैं। ये बड़ी पहुंची सरकार है, इस बात से बड़ा इंप्रेस हो जाते हैं। हम आज से पूछ के वो हमें सारा कुछ बता रहा है, सोर्स ऑफ इनकम खत्म कि इस्लाम के मुनाफी है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम। मैं हूं साबिर हुसैन, आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। नाज़रीन, मोहम्मद यूनुस साहब के साथ आपने हमारा पहला प्रोग्राम देखा। आपके मैसेजेस, आपकी कॉल्स इस बात का सबूत हैं कि आपने हमारे प्रोग्राम को बहुत पसंद किया, जिसके लिए मैं आपका बहुत शुक्रगुज़ार हूं। तो वक्त ज़ाया किए बगैर चलते हैं प्रोग्राम के दूसरे हिस्से की तरफ। अच्छा, एक तो आपने निशानी ये बताई कि वो आपकी वालदा का नाम पूछते हैं, इसके अलावा वो आने वाले बंदे से क्या क्या काम लेते हैं ताकि हमें पता चल सके कि ये भी जो है असल में इस्लाम में जायज़ नहीं है? जी साबिर भाई, बात यह है कि बाज़ लोग तो आके आपको फौरी तौर पे बताना शुरू कर देते हैं आपके पिछले हालात और वाक़यात। आपके साथ ये हुआ था, आपके साथ ये हुआ था, इससे पहले आपका ये हुआ था, इससे पहले आपका एक्सीडेंट हुआ था, इससे पहले ये अलामत बताते हैं। यही लोग काहिन भी होते हैं, नजूमी भी होते हैं। इन्होंने मुख्तलिफ़ किस्म के वो वज़ाइफ किए होते हैं, वो चिल्ले किए होते हैं जो इस्लाम से सरासर दूर है और बल्कि इस्लाम के मुनाफी हैं। और हम लोग इस बात से बड़ा इंप्रेस हो जाते हैं कि यार इसने मेरी पिछली बातें भी बता दी, यार मैं फ़लानी जगह पे बाइक से गिरा था, ये भी बता दिया इसने, मैं फ़लाँ मरीज़ के पास गया था इलाज कराने के लिए, ये भी बता दिया। इस बातों से हम उसकी बातों में आ जाते हैं, हालांकि वो जादूगर है, काहिन है। हमारे हमदाद से पूछ के वो हमें सारा कुछ बता रहा है और इस बात का इस इलाज के साथ ताल्लुक़ भी कोई नहीं होता कि जी आपको बता दिया ये मामला था। अब वो सिर्फ नजूमी काहन होने के नाते हमें सारा कुछ बता सकता है, लेकिन उसके इलाज की पोजीशन में वो है ही नहीं। वो मुकम्मल कहानत करता है, मुकम्मल जादूगर है और हमें वो इतना इम्प्रेस कर देता है कि हम लोग समझते हैं कि यार ये काफ़ी कुछ जानता है। हालांकि ये आपको पता है, ये नजूमियों का काम यही है कि आपके साथ क्या हुआ था जी, क्या होने वाला था जी, ये हुआ था, वहाँ गए थे। इसकी वजह से हम लोग उनकी बातों में आके समझते हैं ये बड़ी पहुंची सरकार है, हालांकि वो पहुंची भी नहीं होती। ये अलामत तो बता सकते हैं, वो भी हमारे हमजाद से पूछ के। इलाज का तो इनको पता ही नहीं होता, सरासर धोखा देते हैं हमें। जी सर, अभी आपने ज़िक्र किया हमजाद का, तो ये हमजाद क्या होता है, इसके बारे में ज़रा हमारे नाज़रीन को ज़रा तफसील से बताइएगा। साबर भाई, बात यह है कि आपको पता है कि हर आदमी जब इस दुनिया में आता है तो उसके साथ एक हमजाद अल्लाह ताला उतारता है जो उसके साथ ही रहता है। असल में ये वो चीज़ है जो हमारा शैतान है और हमारे लिए आजमाइश होता है। यही हमें नेकी से रोकता है, बुराई की दावत देता है। जब फजर के वक्त उठना होता है तो ये हमें थपका के सुला देता है कि अभी थोड़ा सा वक्त है, सो जाओ, अभी 10 मिनट पड़े हैं, 5 मिनट पड़े हैं। फिर जमात गुजर जाती है तो उसके बाद कहता है अब तो गुजर गई है, अब थोड़ी देर बाद और पढ़ लेना। ये वही हमजाद है। अब चंद लोग इसका चिल्ला करते हैं, इसका वजीफ़ा करते हैं, इसका नॉलेज हासिल करते हैं, बिल्कुल ऐसे ही जैसे कोई भी बच्चा क्लास में जाता है, वो 5वीं का स्टूडेंट है, उसके बाद फर्स्ट ईयर का स्टूडेंट है, फिर वो डॉक्टर बनना चाहता है, फिर वो इंजीनियरिंग करना चाहता है। सेम इसी तरह ये भी इल्म है। अब जो इल्म अल्लाह ताला ने जायज़ करार दिए हैं उनका सीखना जायज़ भी है और हलाल भी है। अब इल्म तो अल्लाह ताला ने उतारे हैं, लेकिन साथ में बता दिया है कि ये इल्म हासिल नहीं करना ये हराम है, ये करने से आप दायरे इस्लाम से खारिज हो, ये करने से आप गुनाहगार हो, ये करने से आप इस तरह के गुनाहगार हो। इसी तरह सारे मामलात हैं। अब चंद लोग इन इल्म को सीख लेते हैं, जो हमजाद के चिल्ले हैं, जादूगर हैं, मुख्तलिफ़ किस्म के नजूमी हैं, काहिन हैं, सितारों का इल्म हासिल करते हैं लोग। अब इन बातों को अल्लाह ताला ने बिल्कुल कतई तौर पर मना कर दिया है, अब फिर भी ये लोग सीख लेते हैं। अब वो जब हमारे पास आते हैं तो उनको क्योंकि ये इस इल्म पे अबूर हासिल है। अभी मैं थोड़ी देर पहले चाय का कप पी के रख दूँगा, उसके बाद कोई काहिन मेरे पास आता है, उसको नहीं पता कि मैंने चाय पी है, लेकिन वो मेरे हमजाद से पूछ लेगा कि अभी इसने चाय पी है, अभी इसने कोक की बोतल पी है, ये फ़लाँ जगह से हो के आया, उसको कुछ पता नहीं होता। हम लोग समझते हैं कि वो पहुंचा हुआ है, लेकिन ऐसी कोई बात नहीं है। वो जादूगर है, वो काहिन है, उसने वो इल्म हासिल किया हुआ है। उसकी इन बातों की वजह से हम समझते कि ये बहुत पहुंची सरकार है, हालांकि ऐसा नहीं होता। जी, आपने वाकई बिल्कुल ठीक कहा। बाज़ लोग यकीन कर लेते हैं ऐसे लोगों पर जो आपको आपके
ماضی کے کوئی واقعات یا کوئی ایسی خاص بات جو آپ سے منسلک ہو وہ آپ کو بتاتے ہیں تو آپ فوراً ان پر یقین کر لیتے ہیں کہ واقعی یہ ایک جو بزرگ ہیں یہ تو بہت پہنچے ہوئے ہیں، انہوں نے تو میری وہ بات مجھے بتا دی جو صرف میں جانتا تھا. تو اگر کوئی بندہ آپ کو اس طرح بتا دے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ بھی جادوگر ہے، اس کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں. محمد یونس صاحب، کیا یہ جو لوگ ہیں جو آپ کو حمزات سے سارا علم لے کر آپ کے بارے میں بتا دیتے ہیں، اس کے بارے میں اسلام کیا کہتا ہے؟ اس کے بارے میں اسلام نے یہی تو کہانت کہا ہے، یہی نجومی ہے، یہی جادوگر ہے. ان کی صفت یہ ہے کہ یہ لوگوں کو دھوکہ دیتے ہیں. قرآن و سنت کے مطابق انہوں نے کوئی علم نہیں سیکھا ہوتا، مختلف نام، مختلف آیات یہ آپ کو پڑھنے کے لیے بتا دیتے ہیں صرف دھوکہ دینے کے لیے. یہ ٹوٹلی جادو کے ذریعے علاج کرتے ہیں. اور کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ لوگ ان کے پاس علاج کروانے کے لیے گیا ہے اور یہ اپنا ہی جادو ان لوگوں کے اوپر مسلط کر دیتے ہیں، اور پھر بندہ بجائے اس کے کہ اس کا علاج ہو، ایک اور مصیبت اپنے گلے میں لے کے گھر واپس آ جاتا ہے. اچھا، آپ ہمیں بتائیں گے کہ موجودہ دور میں، آج کل کے دور میں لوگ جو ہیں وہ ایک دوسرے پر جادو کیوں کر رہے ہیں؟ اگر وہ جادو کر رہے ہیں تو وہ کس قسم کا کر رہے ہیں، اور اس جادو کی نشانیاں کیا ہیں تاکہ عام لوگ یہ جان سکیں کہ ہاں ہم پر جادو ہوا ہے یا ہم جادو کا شکار ہو چکے ہوئے ہیں. ایسے کون سے لوگ ہیں جو آپ پر جادو کر رہے ہیں، وہ کیسے پتہ کیا جا سکتا ہے؟ اس کے بارے میں آپ ہمیں کچھ بتائیں. صابر بھائی، بات یہ ہے کہ ایسے کون سے لوگ ہیں جو ہم پہ جادو کر رہے ہیں. اس کا پتہ لگانے کا تو ایک ہی طریقہ ہے، وہ ہے اللہ کی مدد. اس کے علاوہ باقی جتنے طریقے ہیں وہ سارے جھوٹ پہ مبنی ہیں. وہی بات پہلے والی کہ یہ کہانت ہے، یہ جادوگری ہے. جو لوگ آپ کو یہ بتائیں گے کہ آپ پہ فلاں جادو کر رہا ہے، فلاں جادو کر رہا ہے، وہ تو سارا علم نجوم ہے، وہ تو سارا جادوگر ہے، کاہن لوگ ہیں وہ. آپ اگر یہ جاننا چاہتے ہیں کہ کن لوگوں نے ہم پہ جادو کیا ہے تو اس کے لیے اللہ سے دعا کرنی ہے. اور قرآن میں ایک آیت ہے، قالوا سبحانک لا علم لنا الا ما علمتنا انک انت العلیم الحکیم، کہ یا اللہ تو پاک ہے، تیری ذات سب سے بلند ہے، ہمارے علم میں کچھ نہیں ہے، تیرے علم میں سب کچھ ہے، تو ہمیں بتا دے کہ ہم پہ کون جادو کرنے والا ہے. اس کے علاوہ مختلف قسم کے قرآنی وظائف ہیں، اگر آپ وہ کرتے ہیں، ان کا آپ ترتیب کے ساتھ، باقاعدگی کے ساتھ ذکر کرتے ہیں، پڑھائی کرتے ہیں، اللہ کی رحمت سے جو آپ پہ جادو کر رہا ہے وہ بھی آپ کے سامنے نظر آئے گا، اور جو کروا رہا ہے وہ بھی آپ کو نظر آ جائے گا کہ یہ لوگ جادو کروا رہے ہیں. دوسری بات یہ صابر بھائی کہ آپ نے پوچھا ہے کہ لوگ جادو کیا کیا کر رہے ہیں آج، کس وجہ سے کر رہے ہیں. یہ آپ کو پتہ ہے کہ تیسرے بندے کو کوئی ضرورت نہیں مجھ پہ جادو کرنے کی، کسی اور پہ جادو کرنے کی، آپ پہ جادو کرنے کی. جادو کرنے والے یا تو ہمارے قریبی رشتہ دار ہوتے ہیں جو حسد کی بنیاد پہ یہ نہیں دیکھتے کہ یہ امیر ہے یا غریب ہے، ان کے اندر ایک حسد کی آگ لگی ہوئی ہے جس کی وجہ سے وہ جادو کرتے بھی ہیں اور کرواتے بھی ہیں. اور ان میں جو آج کل بنیادی طور پہ زیادہ اس کام پہ توجہ ہے وہ یہ ہے کہ بچوں کی شادیوں میں رکاوٹ کر دی جائے. اگر کسی کا کاروبار اچھا ہے تو اس کا کاروبار بند کر دیا جائے، اس کی سورس آف انکم بند کر دی جائے. اس کا بیہیویئر کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ وہ کسی کمپنی میں جاب کر رہا ہے، کسی دفتر میں جاب کر رہا ہے، اس کا بیہیویئر جادو کے ذریعے اتنا برا کر کے دکھایا جاتا ہے آنر کو یا اس کے آفیسر کو کہ وہ اس کو 1-2 دن میں چھٹی کرا دیتا ہے کہ آپ گھر میں جاؤ. نوکری والے کا یہ سسٹم ہے، اور کاروبار والے کا یہ ہے کہ اس کو کاروبار آہستہ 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 کم ہوتا جاتا ہے، سورس آف انکم ختم. اور جو بچیوں والے معاملے ہیں وہ یہ ہیں کہ اکثر لوگوں کی شادیوں کی بنیاد پہ لوگ حسد کرتے ہیں کہ میں نے رشتہ پوچھا تھا، مجھ کو نہیں دیا، اس کو دے دیا، وہ مجھے اچھا نہیں لگتا، اس نے اس کے ساتھ تعلقات قائم کر لیے. اس کی وجہ سے لوگ بچیوں کے رشتوں کو بھی جادو کر دیتے ہیں تاکہ اس کی شادی نہ ہو جائے. اور دوسرا یہ معاملہ، اس کے علاوہ آپ کو پتہ ہے معاشرے میں کیا چل رہا ہے، تقریباً ہر دوسری بچی کے ہاں اولاد پیدا نہیں ہوتی. یہ بھی حسد کی بنیاد پہ ہے. جادو کے ذریعے جن مسلط کر دیا جاتا ہے جو اس بچی کے اندر مختلف قسم کی پرابلم کریٹ کرتا ہے، اس کی وجہ سے اس کے ہاں اولاد نہیں ہوتی. تو یہ تھی محمد یونس صاحب کے ساتھ ہماری گفتگو. مجھے امید ہے کہ آپ کو یہ پروگرام بھی پہلے پروگرام کی طرح بہت پسند آئے گا. آپ ہم سے رابطہ بھی کر سکتے ہیں، نیچے دیے ہوئے نمبر پر آپ ہمیں کال بھی کر سکتے ہیں.
میری آپ سے گزارش ہے کہ اس چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا اور دوستوں کے ساتھ شیئر کرنا مت بھولیے گا، اور ہاں بیل آئیکن کو بھی ضرور پریس کر دیجیے گا تاکہ ہمارے آنے والے تمام پروگرام کے نوٹیفیکیشن آپ کو ملتے رہیں۔ مجھے اجازت دیجیے گا، اگلے پروگرام میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔